تو فقیر ہوں بعض لوگ مجھے ملنگ کہتے ہیں بھلے کہیں سیاچین سے لے کر نگر پار تلک سارے پاکستان میں سینٹر ہے ہوم فار ہوملیس کسی کو بھی لاوارث ملا اس کا کام ہے اٹھا کے اس کو داخل کر نہ ذات پات نہ مذہب صرف انسان انسان کو میں ہوں عبد الستار ایدھی میں ہوں پاکستان مجھے مریضوں سے بہت شوق اور ایمبولنس چلانے کا تو میں ایمبولنس سروس بھی سیکھی ایک ایمبولنس لی میں نے زندگی میں ایمبولنس کے سوا کوئی گاڑی نہیں چلائی 48 سال میں نے ایمبولنس چلائی لاوارثوں کو اٹھانا اسپتال میں چھوڑنا اور اسپتال سے گھر چھوڑنا ایدھی صاحب کے جیب میں پیسے نہیں تھے اور خواب بڑے بڑے دیکھتے تھے سب ان کو شیخ چلی کہا کرتے تھے تو کہتے تھے میں پورے ملک میں نیٹ ورک کا جال بچھاؤں گا گاڑیوں کا میں سچی کسی کے پاس جا کے مانگوں یہ بھی میری کوئی نیت نہیں تھی میں یہ چاہتا تھا کہ قوم کو دینے والی بناؤں تو اس کا طریقہ میں نے فٹ پاتھ پہ کھڑا رہ کر بھیک مانگی تھوڑی ملی لیکن ٹھیک ملی دوسرا یہ میں نے اصول بنایا کہ زندگی پر سادگی رکھوں گا کپڑے ایک ہی قسم کے پہنوں گا اور انسانی ناطے کام